درندے دے ہاتھ سے یہ دیکھیں یہ ہے وہ درندہ یہ ہے وہ بغیرت انسان یہ وہ درندے ہیں جو ہمارے لیے جو اس قوم کے لیے شرم کا باعث بن رہے ہیں اور ناسور ہیں یہ لوگ ان کو شکلیں پہچانے میری قوم کے لوگوں ان کی شکلیں پہچانو آج یہ زندہ مار دیا جاتا میں اس کو موبائل کے اندر لے کے نکلا ہوں لیکن میں چیف جسٹس صاحب ماما دانا رحمت ہے دادا رحمت ہے ان کو انصاف کون دلائے گا یہ چھٹ جائیں گے عدالتوں سے یہ عدالتوں سے آزاد ہو جائیں گے بابا رحمت ہے ان کو پھانسی لگواؤ ان کو ان کا علاج کراؤ یہ شکلیں پہچانو یہ شکلیں پہچانو یہ ناسور ہے یہ ناسور ہے اور انہوں نے پکڑا ہے انہوں کے بعد ٹھیک ہے تو